آپ عمران خان کی محبت میں زمان پار پہنچے کیا کہیں گے؟ پی ایس ایس سے بڑا میچ یہاں پہ ہے. اچھا چچا جی پی ایس ایل ہو رہا ہے, آپ عمران خان کی محبت میں زمان پار پہنچے کیا کہیں گے؟ پی ایس ایل سے بڑا میچ یہاں پہ ہے اور یہ پاکستان کی بقا کا میچ ہے, وہ چھوٹا سا عام میچ ہے. تو اس میچ کے بعد آپ لوگ یہاں پہنچے, آپ کو پتا کپتان ہو رہا ہے, پی ڈی ایم میچ چل رہا ہے اور پی ایس ایل سے زیادہ فائٹنگ یہاں پہ ہو رہی ہے. ایک طرف پورا چوروں کا ٹولا ہے, ایک طرف ملک سے پیار کرنے والا کا ٹولا ہے. الحمد للہ کپتان کا ہر جوکر ان کے درمیان ایک کلی کو اکھاڑ کے رکھ رہا ہے. کپتان کی ٹیم پورے چوکے چکے مار رہی ہے. تو یہ میچ اس میچ سے بڑا ہے, یہ پاکستان کی بقا کا میچ ہے اور ہم اس میچ کو ہار گئے. آج پولیس یہاں سے بھاگ چکی ہے, کیا کہیں گے؟ جب آئیں گے شرمندہ ہو گئے سر, کیا کہیں گے؟ یہاں سب پولیس چلی گئی ہے, آپ کیا کہیں گے؟ پولیس چلی گئی ہے, کارکن فاتح بن کے اپنے قائد کے دروازے پر یہاں پر موجود ہیں. سب لوگ اپنی حاضری لگا رہے ہیں اور پرجوش ہیں, پرجنون ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی حقیقی آزادی کی جدوجہد میں ہم عمران خان کے شانہ بشانہ ہیں. الیکشن کے حوالے سے کیا کہیں گے یہاں صاحب؟ الیکشن سے فرار کی کوششیں ہو رہی ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ عدلیہ کے فیصلوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے وکلا بھی میدان میں ہوں گے اور پاکستان کے عوام کسی صورت یہ برداشت نہیں کریں گے کہ عدلیہ کے فیصلوں کے اوپر عمل درآمد نہ ہو. بس بہت شکریہ.
مزید اپڈیٹس کے لیے جی بی ٹرو نیوز HT یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ساری ویڈیوز آپ لوگوں کو بر وقت مل سکیں۔